हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम नाज़रीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाज़रीन, आज हम एक और वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं जिसमें एक हिंदू मर्द डॉक्टर जाकिर नाइक से ज़िंदगी का पहला मुश्किल सवाल पूछता है, तो उस पर डॉक्टर जाकिर नाइक उसे क्या जवाब देते हैं। सवाल पे ज़रा गौर कीजिएगा कि एक हिंदू मर्द डॉक्टर जाकिर नाइक से कहता है कि अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लौट कर आएंगे तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर कैसे हुए। तो उस पर डॉक्टर जाकिर नाइक उस हिंदू मर्द को क्या जवाब देते हैं, आज हम इस रिएक्शन वाली वीडियो में देखेंगे। इस रिएक्शन वाली वीडियो का मज़ीद आगाज़ करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि फ्यूचर में हम जो भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जा पहुँचे। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस औरत ने एक ईसाई औरत की तरफ से सवाल किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम में क्या फ़र्क है, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी लोगों को ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया करते थे और वो भी अल्लाह ताला की इबादत की तालीम दिया करते थे और यही तालीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दिया करते थे। और ये ईसाई जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इत्तिबा करते हैं, क्या ये दुरुस्त हैं या इनको भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करना लाजिम होगा। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा आएंगे तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी कैसे होंगे, क्योंकि आखिरी नबी तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हुए, क्योंकि वो दोबारा आएंगे। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराते हुए फरमाया कि प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 अंबिया तमाम नबियों में बड़े नबी हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस हदीस की वजह से हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को एक बड़ा नबी मानते हैं। आपकी अगली बात का जवाब देने से पहले मैं एक बात बताता चलूँ कि कोई भी मुसलमान उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नबी ना माने, यानी जब वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानेगा तो वो मुसलमान है, वरना नहीं। हमारा ईमान है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक बड़े नबी थे। हमारा ईमान है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मसीह थे, यानी बाप के बगैर पैदा हुए थे। और बहुत सारे ईसाई आज इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। हमारा ईमान है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दों को ज़िंदा किया अल्लाह के हुक्म से। हम और ईसाई यहाँ तक तो साथ हैं, तो फ़र्क कहाँ है? जैसा कि आपने कहा, मैं आपको फ़र्क बताता हूँ कहाँ है। बाज़ ईसाई कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुदाई का दावा किया, यानी उन्होंने कहा कि मैं खुदा हूँ, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये गलत बात है। अगर आप बाइबल पढ़ेंगे तो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुदाई का दावा किया हो। ये इन पर इल्ज़ाम है। अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहीं भी फरमाया हो कि मैं खुदा हूँ, मेरी इबादत करो, मैं ईसाई बनने के लिए तैयार हूँ। गॉस्पेल ऑफ जॉन को पढ़ें, आयत नंबर 28 में कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा बाप मुझसे बड़ा है। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर नंबर 10 आयत नंबर 29 में है कि मेरा बाप मुझसे बड़ा है। गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 12 आयत नंबर 28 में है कि अल्लाह की मैं उंगली हूँ और शयातीन को दूर भगाता हूँ। गॉस्पेल ऑफ ल्यूक चैप्टर नंबर 11 आयत नंबर 20 में है कि अल्लाह के हुक्म से शयातीन को दूर करता हूँ। और इसी तरह गॉस्पेल ऑफ जॉन में लिखा है कि मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कहता, बल्कि जो सुनता हूँ उसका फ़ैसला करता हूँ और मेरा फ़ैसला इंसाफ का फ़ैसला है और मेरी ताकत मेरे बाप की ताकत है। इन सारी इबारात में बाइबल वालों ने यह तहरीफ़ की है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला को अपना बाप कहा, हालांकि कुरान कहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कोई बाप नहीं। दूसरा, इन इबारात से मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहीं भी नहीं फरमाया कि मैं खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। और जो शख्स ये कहे कि सब कुछ मेरे इरादे से नहीं हो रहा बल्कि अल्लाह के इरादे से हो रहा है तो वो मुसलमान है। लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमान थे, उन्होंने कभी भी खुदा होने का दावा नहीं किया। वो एक बड़े नबी थे। आपका आखिरी सवाल था कि वो दोबारा आएंगे, लिहाजा आखिरी नबी तो वही होने चाहिए। ये कुरान पाक सूरह माइदा आयत नंबर 116 में है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, आपने इस बात की गवाही दी कि मैंने इनको कभी भी नहीं कहा कि मेरी इबादत करो, लेकिन मैंने इनको ये कहा कि उस रब की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा रब है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा क्यों आएंगे? वो सिर्फ अल्लाह के नबी बनकर आएंगे, ना कि खुदा। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उम्मती बनकर आएंगे, क्योंकि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को फॉलो करेंगे, ना कि अपनी शरीयत की तबलीग करेंगे। और ईसाइयों को यही ख़ता है। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम
السلام آئیں گے تو وہی آخری نبی ہونے چاہیے۔ حالانکہ آخری نبی ہم اس وقت مانتے جب کہ انہوں نے اپنی شریعت کی تبلیغ کرنی ہوتی، حالانکہ وہ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالور بن کے آئیں گے اور ایک عرصے تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق فیصلہ کریں گے، لہٰذا وہ کوئی نئی شریعت لے کے نہیں آئیں گے، بلکہ شریعت تو مکمل ہے۔ اور یہ بات قرآن پاک میں لکھی ہوئی ہے کہ سورہ مائدہ میں آیت نمبر 3 میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں تمہاری شریعت کو مکمل کر دیا اور میں نے اپنی شریعت کو تم پر مکمل کر دیا اور میں صرف اسلام سے راضی ہوں۔ لہٰذا وہ آئیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر۔ اب ہم آپ کے سامنے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اس امت میں ایز اے امتی بن کر آنے کے بارے میں کچھ صحیح احادیث بیان کرتے ہیں۔ ابو داؤد کی حدیث نمبر 4321 میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی اولاد کو پیدا فرمایا اس وقت سے دجال سے بڑا فتنہ کوئی نہیں، اور اللہ نے کوئی نبی ایسا مبعوث نہیں فرمایا جس نے اپنی امت کو فتنہ دجال سے نہ ڈرایا ہو۔ میں چونکہ آخری نبی ہوں اور تم آخری امت ہو، اس لیے وہ لا محالہ تمہارے درمیان نکلے گا۔ مکہ اور مدینہ کو چھوڑ کر کوئی زمین کا ٹکڑا ایسا نہیں ہوگا جہاں دجال نہ چلا جائے اور جس پر اس کا ظہور نہ ہو، لہذا جس دروازے سے بھی وہ مکہ اور مدینہ میں داخل ہونا چاہے گا فرشتے ننگی تلواریں لے کر اس کے سامنے آ جائیں گے اور وہ آگے بڑھنے کی جرت نہ کر سکے گا، چنانچہ وہ کھاری زمین کے کنارے سرخ ٹیلے کے پاس پڑاؤ ڈال دے گا۔ اس وقت مدینہ طیبہ میں 3 مرتبہ زلزلہ آئے گا، جس وجہ سے ہر منافق مرد اور عورت مدینہ اور مکہ چھوڑ کر دجال سے جا ملے گا۔ ان زلزلوں کے ذریعے مدینہ اپنے سے منافقوں کی گندگوں کو ایسے دور کر دے گا جیسے بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہے، اس لیے اس دن کو یوم الخلاص یعنی چھٹکارے کا دن کہا جائے گا۔ یہ بات سن کر ام شریک رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، عرب اس زمانے میں کہاں ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عرب اس زمانے میں تھوڑے ہوں گے اور ان میں سے اکثر بیت المقدس میں ایک نیک صالح امام پیشوا کے تحت ہوں گے۔ ایک دن ایسا ہوگا کہ یہ امام صبح کی نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھا ہی ہوگا کہ ان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ظاہر ہو جائیں گے، چنانچہ امام پیچھے ہٹے گا تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آگے بڑھنے کے لیے جگہ دے دیں، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے فرمائیں گے آگے بڑھو اور نماز پڑھاؤ، کیونکہ نماز کی اقامت تمہارے لیے ہی ہوئی ہے۔ لہٰذا اس وقت مسلمانوں کو انہی کا امام ہی نماز پڑھائے گا۔ جب امام نماز پڑھا کے فارغ ہوگا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قلعہ والوں سے فرمائیں گے کہ دروازہ کھولو۔ دروازے کے پیچھے دجال ہوگا۔ جب دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو اس طرح گھلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گھلتا ہے، پھر وہ بھاگے گا یعنی دجال۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ میری ایک ضرب تمہارے مقدر میں لکھی جا چکی ہے جس سے تو بچ نہیں سکتا، چنانچہ وہ اسے لد کے مقام پر پکڑیں گے اور قتل کر ڈالیں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام میری امت میں ایک عادل حاکم اور منصف امام بن کر شامل ہوں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو ختم کر ڈالیں گے اور بطور احسان غیر مسلموں سے ٹیکس معاف کر دیں گے، نیز زکوٰۃ کی وصولی بھی بند کر دیں گے، نہ بکری کی زکوٰۃ وصول کی جائے گی نہ اونٹ کی، کیونکہ سب مالدار ہو جائیں گے، لوگوں کے دلوں میں بغض اور عداوت ختم ہو جائے گی اور ہر زہریلے جانور کا زہر نکال دیا جائے گا، حتیٰ کہ چھوٹا بچہ اپنا ہاتھ سانپ کے منہ میں دے دے گا تو سانپ اسے کوئی ڈنگ نہ مارے گا، چھوٹی بچی شیر کو بھگائے گی تو وہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچائے گا، بکریوں کے ریوڑ میں بھیڑیا اس طرح رہے گا جیسے ریوڑ کا کتا، زمین امن سے ایسے بھر جائے گی جیسے برتن پانی سے بھر جاتا ہے، سب لوگوں کا کلمہ ایک ہو جائے گا، بس اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے گی۔ اور ابو یعلا نے حدیث نمبر 6584 میں ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں ابو القاسم کی جان ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ضرور ایک عادل امام اور منصف حکمران کے طور پر نازل ہوں گے، وہ ضرور بھی ضرور صلیب کو توڑ ڈالیں گے اور خنزیر کو قتل کر ڈالیں گے اور آپس کی دشمنیاں ختم کرائیں گے اور حسد اور بغض کو ختم کریں گے، یقیناً ان پر مال پیش کیا جائے گا مگر وہ اسے قبول نہیں کریں گے۔ اس حدیث کے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، پھر وہ اگر میری قبر کے پاس کھڑے ہو کر مجھے پکاریں گے تو میں ضرور ان کی پکار کا جواب دوں گا۔ امام احمد بن حنبل نے حدیث نمبر 9630 میں نقل کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً عیسیٰ ابن مریم میری امت میں نازل ہوں گے، تم جب ان کو دیکھو تو ان علامات سے پہچان لینا، وہ درمیانے قد کے ہوں گے، ان کا رنگ سرخی سفید مائل ہوگا، سیدھے لٹکے ہوئے بالوں والے ہوں گے، جب وہ اتریں گے تو ان کے بالوں کی نرمی اور ملائمت سے
ایسا لگے گا گویا کہ ان کے سر اقدس سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہیں، اگرچہ ان تک کوئی تری پہنچی ہی نہ ہوگی۔ وہ ہلکے زرد رنگ کی 2 چادروں میں ملبوس ہوں گے۔ وہ صلیب کو توڑ ڈالیں گے اور خنزیر کو ختم کر دیں گے، ٹیکس کو معاف کر دیں گے، اور جب تک اللہ تعالیٰ چاہیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اہل زمین کے درمیان زندہ رہیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان کو وفات دے دیں گے اور مسلمان ان کا نمازہ جنازہ پڑھیں گے اور تدفین کریں گے۔ دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جواب آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔ آج کی تھی ہماری ریئیکشن ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ریئیکشن ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی کو دیجیے گا اجازت۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔